السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ قابل قدر سامعین، دائس پر بیٹھے معزز علماء کرام، آزاد بھارت کے جوانوں، پیارے دوستو، آپ حضرات دارالعلوم حسینیہ کے زیر اہتمام یہ خوبصورت اجلاس اور ایک نوجوان عالم دین جناب حضرت مفتی قلب الدین صاحب کی صدارت میں یہ خوبصورت اجلاس، اللہ تعالیٰ اس مجمع کو قبول فرمائے، آمین۔ آپ سے گزارش ہے پیارے دوستو کہ نعت پاک کا خوبصورت مطلع اور چند بن آپ کے خوبصورت سماعتوں کے حوالے کیا جائے، اس کے بعد ابھی آپ حضرت مولانا سے مستفید ہو رہے تھے، جاتے جاتے انہوں نے شریعت کا تذکرہ کیا، اس مناسبت سے بھی ایک انقلابی نظم کا چند بن آپ کے خوبصورت سماعتوں کے حوالے کروں گا، لیکن آپ سے درخواست ہے کہ پورا مجمع عقیدت محبت میں ڈوب کر آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کیجیے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعیدنته بعدد کل ما ملل۔ پیارے دوستو آئیے نعت پاک کا خوبصورت مطلع مولانا فرمائے انشاءاللہ، اور یہ عقیدت سے میں بند پیش کر رہا مطلع پیش کر رہا ہوں، آپ بھی ہمارے ساتھ ہو جائیے۔ اس قوم کو عزت کہاں ملے گی، یہ کہاں بھٹک رہی آئی، اس مناسبت سے اس خوبصورت مطلع کو مولانا صاحب فرمائے انشاءاللہ۔ سرور دو عالم سے، تھوڑا یہ تو دینا بھائی، سرور دو عالم سے جس نے لگائی ہے، سرور دو عالم سے جس نے سرور دو عالم
پیارے دوستو، یہ اہل علم کا فصل ہے. آئیے مطلع کے بعد ایک تاریخی قدم آپ کے حوالے کرتے ہیں. مولانا صاحب فرمائے ارشاد ہوا. بہت بہت شکریہ بھائی آپ کے حوصلہ افزائی کا.
ایک انقلابی نظم کا ایک مطلب صرف تین بار ہم آپ کو خوبصورت سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں۔ اگر بات سچی ہو اور مثلا سچا ہو تو دعا ملنی چاہیے، اور آپ کی جانب سے یہ لب ہلا کے آپ کو یہ صداقت پیش کرنی ہے کہ قمر الزما تم صحیح کہہ رہے ہو۔ بنا پتوار کے